إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں توحید جیسی دولت سے نوازا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کا بندے کو مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم کہ تم پر جہاد فرض کر دیا گیا لکھ دیا گیا جبکہ یہ تمہارے لئے ناپسندیدہ ہے کیونکہ اس میں جان کا خدشہ نقصان کا خدشہ ہوتا ہے اور انسان کے دل میں دنیا کی محبت ہے پھر اللہ نے اس کے بعد کہا وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ کہ دیکھو ایسا کئی مرتبہ ہوتا ہے کہ کوئی کسی چیز کو ناپسند کرتا ہے اچھی اسے نہیں لگتی جبکہ وہ اس کے حق میں بڑی بہتر اور خیر اور بھلائی کا باعث بن سکتی ہے اور بسا اوقات انسان بعض چیزوں کو
بہت چاہتا ہے، پسند کرتا ہے، حاصل کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے، جبکہ وہ اس کے حق میں بڑی ہی نقصان دہ اور بڑی ہی بری ہوتی ہے۔ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، تم نہیں جانتے ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے۔ معزز حاضرین، یہ آیت ابتدائی آیت سے دیکھیں تو جہاد سے متعلق ہے، اللہ کے راستے میں اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کر نکلنے سے اور اپنی جان قربان کرنے سے متعلق ہے، ورنہ اس کا معنی جیسا کہ اہل علم کے نزدیک ایک قاعدہ عام ہے کہ اگر کوئی آیت کسی خاص سبب پہ نازل ہوئی ہو، کسی خاص شخص پہ نازل ہوئی ہو، تو وہ شخص تو مراد ہوگا، وہ سبب تو اپنی جگہ رہے گا، لیکن اس آیت میں جو عام معنی ہوتا ہے وہ سب کے لیے ہے، قیامت تک کے لیے ہے، ہر شخص کے لیے ہے، اور جہاں جہاں وہ معنی آ سکتا ہے انسان کی زندگی میں، وہاں وہ معنی مراد لیا جا سکتا ہے۔ تو اگرچہ یہ آیت جہاد سے متعلق ہے، لیکن ایک انسان کی زندگی کو دیکھیں تو ہر انسان کی اپنی کچھ پسند کچھ ناپسند ہوتی ہے، کچھ چاہتیں کچھ نفرتیں ہوتی ہیں، وہ کسی چیز کے حاصل کرنے کے پیچھے کبھی لگتا ہے تو کسی سے اپنی جان چھڑانے کی فکر کرتا ہے، کسی کے مل جانے پر خوش ہو جاتا ہے تو کسی کے نہ ملنے پر بڑا افسوس کرتا ہے۔ تو یہ جو طبیعت ہے، اس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قاعدہ بیان کیا، عسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وہو شر لکم، اور اسی جیسی دلیلوں کو دیکھ کر کے علماء نے یہ قاعدہ نکالا کہ العبرۃ بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، کہ ہو سکتا ہے کہ جس چیز کو تم چاہتے ہو، جس چیز کی تم طلب میں لگے ہو، یا جو چیز تمہیں پہنچ چکی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ اگرچہ تمہاری چاہت ہے، وہ تمہارے لیے بری ہوگی، تمہارے حق میں بری ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی سے بچنا چاہتے ہو، اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہو، تو یہ چیز ہو سکتا ہے تمہارے حق میں بھلی ہو، تمہیں نہیں، اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ کو بہتر پتا ہوتا ہے۔ تو یہ آیت ہمیں جو فائدے دیتی ہے، یہ آیت ہمیں جو سبق سکھاتی ہے، جو درس دیتی ہے، سب سے پہلا درس یہ ہے، سب سے پہلا سبق یہ ہے کہ ایک انسان اللہ کی تقدیر سے راضی رہے، اللہ کے فیصلوں سے راضی رہے، اللہ نے جو فیصلہ کیا، جو مقدر کر دیا، اس میں اپنی رضا کا اظہار کرے۔ ناراضگی کا اظہار کرنا، بے چینی دکھانا، پریشان ہو جانا، یاد رکھیں یہ اگرچہ کہ اللہ کے نزدیک درگزر ہو جانے والا عمل ہو، لیکن یہ تقدیر پر ایمان کی کمی کی ایک نشانی ہوتی ہے۔ معزز حاضرین، سورہ کہف میں اللہ تعالیٰ نے خضر و موسیٰ علیہ السلام کا ایک ساتھ جو واقعہ ہوا وہ ذکر کیا۔ اس واقعے میں موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام کی تلاش میں نکلتے ہیں، خضر علیہ السلام سے ملاقات کرتے ہیں، اور چونکہ اللہ نے کہا تھا موسیٰ علیہ السلام سے کہ اے موسیٰ، میرا ایک بندہ اس دنیا میں ہے، اس کے پاس وہ علم ہے جو تم نہیں جانتے ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے، تو جا کے کہنے لگے هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا، دیکھو میں کام کرتا ہوں، میں تمہارے ساتھ رہتا ہوں، مجھے وہ سکھاؤ جو اللہ نے تمہیں سکھایا ہے۔ اب چونکہ خضر کو ایسا علم تھا کہ موسیٰ نبی ہونے کے باوجود، موسیٰ علیہ السلام
اولو العزم پیغمبروں میں ہونے کے باوجود وہ صبر نہیں کر پائیں گے، کیونکہ علم ان کا مختلف علم ہے. عام طور پر نظر آنے والی چیزوں سے پیچھے کا علم ہے، ماورائی علم ہے. لن تستطیع معی صبرا، صبر نہیں کر پاؤ گے موسیٰ. تو موسیٰ نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ رہوں، میں دیکھوں، میں سیکھوں. ستجدنی انشاءاللہ صابرا، انشاءاللہ میں صبر کروں گا. تو جب ساتھ چلے تو ایک واقعہ ہوا، دو واقعے ہوئے، تین واقعے ہوئے، اور یہ علم ایسا اللہ نے خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو ادا کیا تھا کہ اولو العزم پیغمبر نہ اس کو پہچان پائے، نہ اس کے پیچھے کی حقیقتوں کو دیکھ پائے، بلکہ ظاہری اعتبار سے کام ظاہری طور پر غلط دکھا، انکار کر بیٹھے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا، ہمارے نبی، ہمارے آقا محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے، کہ کاش موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام صبر کر پاتے تو اور بہت سے واقعات ہمیں پتہ چلتے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں کیا کیا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کا کیا کیا علم ہے اپنے بندوں میں. پہلا واقعہ ہوا، پہلے واقعے ہی پر انکار کر بیٹھے. کشتی میں سوار ہوئے، کشتی والوں نے خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو پہچان کر کے بغیر کسی بدلے کے سوار کروا لیا، اور خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے بدلے میں ان کی کشتی کو عیب دار بنا دیا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ یہ کیسا مسئلہ ہے، جس نے احسان کیا اس کے ساتھ بدسلوکی، جس نے بہتر سلوک کیا اس کے ساتھ عیب والا معاملہ، انکار کر بیٹھے. پھر وہی بات خضر نے کہی، لن تستطیع معی صبرا، تو کہنے لگے آئندہ سے نہیں کروں گا، آئندہ سے نہیں کروں گا، صبر کر لوں گا، خاموش رہ جاؤں گا. دوسرا واقعہ پیش آیا، پہلے واقعے کے مقابلے بڑا سخت تھا. دیکھا خضر کو کہ ایک بچہ کھیل رہا ہے، اس بچے کا قتل کر دیا، اب نبی کیسے خاموش رہتے؟ نبی نے کہا کہ یہ کیا کیا تم نے، تم نے تو قتل کر دیا. تو خضر نے کہا، دیکھو میں نے پہلے بھی کہا تھا صبر نہیں کر پاؤ گے، یہ آخری موقع میں دے رہا ہوں آگے، اگر آگے صبر کر لیے تو ساتھ رہو گے، صبر نہ کر پائے تو مجھ سے جدا ہو جاؤ، مجھ سے چلے جاؤ، یہاں سے میرے قریب نہ رہیں. اور آگے بڑھے، ایک قریے کو پہنچے. قریہ پہنچ کر کے وہاں کے لوگوں سے، چونکہ پرانا زمانہ تھا، کوئی کھانے پینے کے راستے مہیا نہیں ہوا کرتے تھے، قریے والے مہمان نوازی کر لیں تو کچھ کھانے پینے مل جائے، ورنہ کھانے پینے کی پریشانی لگ جاتی. کہا کہ ہم اجنبی ہیں، مہمان نوازی کر لو، کچھ خیال کر لو. قریے والوں نے انکار کر دیا، کہا کہ نہیں، ہم تمہارا کوئی خیال نہیں رکھ سکتے، پریشان ہیں. دیکھا کہ اچانک وہاں پہ ایک دیوار ہے جو گر رہی تھی، گرنے کے قریب ہے. تو خضر نے موسیٰ کو لے کر کے، خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے دیوار کھڑی کر دی. اب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تعجب ہوا، پہلے دو واقعات سے بالکل مختلف واقعہ، پہلے دو واقعات سے بالکل مختلف واقعہ. موسیٰ نے خضر سے کہا کہ جس قوم نے آپ سے یہ سلوک کیا، اس قوم کا بھلا کیوں کر رہے ہیں؟ اگر کچھ پیسہ لے لیتے، مزدوری کے طور پہ ہم کر لیتے، کچھ پیسہ مل جاتا، ہمارے کھانے پینے کا بندوبست ہو جاتا، کھانے پینے کا سامان ہمارا مہیا ہو جاتا. خضر نے کہا کہ اب ہو چکا، اب ہم ساتھ نہیں رہیں گے. ھذا فراق بینی و بینک، ھذا فراق بینی و بینک، یہ میرے اور تمہارے درمیان یہی حد فاصل ہے، یہی خط امتیاز ہے، اب آپ کو اپنی راہ دیکھنی پڑے گی، مجھے اپنی راہ دیکھنی ہے. یہ واقعہ اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں، جس کو ہر جمعہ پڑھنا سنت ہے، ایک مسلمان ہر جمعہ اسے پڑھتا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو بیان کیا ہے. تو معزز حاضرین، جو آیت میں نے ابتدا میں پڑھی، اسی آیت کا ایک اعتبار سے معنی ان واقعات میں ہمیں ملتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو برا سمجھو، حقیقت میں برا نہیں بلکہ تمہارے حق میں بھلا ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو اچھا سمجھ جاؤ،
وہ تمہارے لیے بری ثابت ہو سکتی ہے، وہ تمہارے لیے بری ثابت ہو سکتی ہے. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی عملی زندگی میں مختلف واقعات کے ذریعے اس کو واضح کر چکے ہیں. اللہ کے نبی کی سیرت کو پڑھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھیں، بہت سے واقعات ہمیں ملیں گے. اور اس میں عظیم واقعہ صلح حدیبیہ کا واقعہ لیں، اللہ کے نبی نکلے ہیں کہ جائیں جا کر کے عمرہ کر کے آئیں. مکے والوں نے روک لیا کہ عمرہ نہیں کر سکتے آپ. بات کرنے کے لیے بھیجا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو، تو افواہ یہ پھیلا دی گئی کہ عثمان کا قتل کر دیا گیا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام صحابہ سے بیعت لی، بیعت الرضوان پیش آئی. پھر اس کے بعد وہاں سے کچھ قاصد آئے، انہوں نے پہنچ کر کے ایک معاہدہ کروایا اللہ کے نبی اور قریش کے درمیان، کفار مکہ کے درمیان. وہ معاہدہ اگر دیکھیں گے تو معاہدے کے بند، معاہدے کے جو پوائنٹس تھے وہ بالکل مسلمانوں کو کمزور کرنے والے تھے. جیسے اس میں ایک یہ تھا کہ ابھی تمہیں واپس جانا ہے، آئندہ سال آنا ہے. اللہ کے نبی نکلے ہیں عمرے کی خاطر، بغیر کسی تکلیف پہنچانے کی نیت کے. آپ سے کہا جا رہا ہے کہ واپس جائیں، ایک سال بعد آئیں، جبکہ مکہ آپ کی اپنی بستی تھی، آپ کا اپنا گاؤں تھا، اور جتنے مہاجرین تھے یہیں سے مہاجرین تھے، ان کا بھی اپنا حق بنتا تھا. اور ایک بند یہ تھا کہ دیکھو اگر کفار قریش میں سے کوئی مسلمان بن کے آ جائے گا تو تم پر لازمی ہے کہ تم اس کو واپس کرو گے، اور اگر وہی آپ میں سے کوئی پلٹ کے کافر بن کے آ جائے تو ہم واپس نہیں کریں گے اسے. تو اس قسم کے بڑے سخت بند، بڑے سخت پوائنٹس پر صلح ہوئی. اللہ کے نبی تیار ہیں صلح کرنے کے لیے. صحابہ پریشان ہیں کہ اتنا دبنے کی ضرورت کیا ہے، اتنا جھکنے کی ضرورت کیا ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابوبکر صدیق کے پاس پہنچ گئے، کہنے لگے یہ کیا کر رہے ہیں اللہ کے نبی. اللہ کے نبی کے پاس پہنچ گئے، کہنے لگے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فیصلہ کرنا تھا فیصلہ کیا. اللہ کے نبی کے صحابہ کو بحیثیت صحابہ نبی کی بات ماننی تھی، مانی. لیکن یہی صلح فتح مکہ کے لیے ایک بہترین تمہید بنی. عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم، ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو اچھا نہ سمجھو، وہ حق تمہارے حق میں بہتری لے کر کے آئے، بھلائی لے کر کے آئے. تو معزز حاضرین، بہت سے واقعات زندگی میں ہوتے ہیں، بہت سے حادثے زندگی میں پیش آتے ہیں، بہت سے فیصلے ہماری زندگیوں میں ایسے ہوتے ہیں کہ ظاہری طور پر ہمیں بڑے ناپسند لگتے ہیں، لیکن در حقیقت اس میں اللہ نے خیر رکھا ہوتا ہے، انسان پہچان نہیں پاتا. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. دیکھو، یاد رکھو، اللہ جانتا ہے، تم نہیں جانتے، تمہیں پتا نہیں ہے. تو معزز حاضرین، عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم، یہ آیت ہمیں سبق دیتی ہے کہ انسان کی ہر پسندیدہ چیز اس کے حق میں بہتر ہو اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے، اور انسان کی ہر ناپسندیدہ چیز اس کے حق میں نقصان دہ ہو یہ کوئی ضمانت نہیں ہے. ہاں، اللہ کی پسند کی بات ہے، اللہ کے نبی کی پسند کی بات ہے، شریعت کے احکام ہیں تو اس کی پابندی کریں، اس کے مطابق زندگی گزاریں، اللہ کی ہر نافرمانی سے پرہیز کریں، شریعت کی ہر مخالفت سے اپنے آپ کو بچائیں، یہ ضروری ہے. لیکن عام معاملات میں انسان صرف اپنی پسند ہی کو صحیح نہ سمجھ جائے، اپنی پسند ہی پر نہ اترائے. تو معزز حاضرین، اللہ تعالی ہماری اپنی زندگیوں میں کئی ایسے فیصلے فرماتے ہیں کہ جن فیصلوں سے انسان کو راضی رہنا چاہیے. اور معزز حاضرین، زندگی کی ضمانت ہے کتنی، زندگی کے گھڑیاں ہیں کتنی، یہ کسی انسان کو نہیں پتا کہ کب موت آئے اور کب اس کا خاتمہ ہو جائے، کب وہ اس دنیا سے چلا جائے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، جو ایک آیت کی تفسیر بھی ہے،
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. کہ ہر ایک کو تو مرنا ہے ہی، اور قیامت کے دن ہر کیے کا پورا پورا بدلہ بھی ملے گا. اب دیکھو کہ جس کو جہنم سے نجات مل جائے، جنت کا داخلہ مل جائے، تو حقیقت میں یہ کامیابی ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی کی تفسیر میں ہم کہہ سکتے ہیں، فرمایا من احب ان یزحزح عن النار و ان یدخل الجنہ، اگر کوئی چاہتا ہے کہ جہنم سے اسے نجات مل جائے، جنت میں اسے داخلہ مل جائے، تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ فَلْتُدْرِكْهُ مَنِيَّتُهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، کہ وہ اس حال میں مرے کہ اس کی موت ایمان باللہ ایمان بالیوم الآخر کی حالت میں ہو، اور لوگوں کے ساتھ وہ سلوک کرے جو اپنے ساتھ پسند کرتا ہے کہ لوگ اس کے ساتھ کریں. اس میں ایمان باللہ والیوم الآخر، اللہ پر ایمان، تقدیر پر ایمان، آخرت پر ایمان، حساب و کتاب پر ایمان، یہ ضروری چیز ہے کہ انسان مرتے ہوئے اس حالت میں مرے کہ اللہ پر آخرت پر ایمان رکھنے والا ہو، اللہ اور آخرت پر ایمان رکھنے والا ہو، اس پر پورے یقین اور اطمینان کے ساتھ اس کی موت ہو. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ایک بڑا سبب ہے جس کے ذریعے اللہ تعالی جنت نصیب کرے گا اور جہنم سے نجات دلا دے گا. معزز حاضرین، چاہے انسان کی اپنی ذاتی زندگی ہو، خاندانی مسئلہ ہو، یا پھر اپنے گاؤں، اپنے محلے یا امت مسلمہ کی بات ہو، تو بعض فیصلے اللہ تعالیٰ کے ایسے ہوتے ہیں جو امت کے حق میں خیر ہوتے ہیں، اس خاندان، اس فرد کے حق میں خیر ہوتے ہیں. سمجھ نہیں پاتا انسان اس کو، سمجھ نہیں پاتا انسان اس کو. اگر وہی تقدیر سے رضامندی کے ساتھ وہ آگے بڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس میں کوئی نہ کوئی خیر نکال کر کے دکھائے گا. اب جیسے بیماریوں کا مسئلہ لیں، بیماریوں کا مسئلہ لیں، کئی بیماریاں ایسی ہیں جو آتی ہیں تو انسان کو اور مضبوط کر کے جاتی ہیں اور اس کے صحت میں اضافہ کر کے جاتی ہیں، اور کئی تکلیفیں ایسی ہیں جو انسان کی زندگی میں آتی ہیں تو اسے نکھار دیتی ہیں، اسے سدھار دیتی ہیں، اور کئی ٹھوکریں ایسی ہیں جو ٹھوکریں انسان کو صحیح راستہ بتا دیتی ہیں. ورنہ اگر انسان اسی ٹھوکر، اسی مصیبت، اسی بیماری کو کوستا رہ جائے تو آگے سدھرنے کے اس کے امکانات بڑے کم ہو جاتے ہیں. آگے سدھرنا نہیں ہوتا، آگے سدھرنے کے امکانات بڑے کم ہو جاتے ہیں. تو معزز حاضرین، جیسا اللہ تعالیٰ نے وصیت کرتے ہوئے کہا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کہ اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے اس کا ڈرنے کا، اور اس حال میں مرو کہ تم حالت اسلام میں رہو. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اس حال میں مرو کہ تم اسلام کی حالت میں رہو. اسلام کی حالت میں موت نصیب ہو جائے، یقین جانیے اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. کسی نیکی پر موت ہو جائے، اللہ کا بہت بڑا فضل ہے، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. معزز حاضرین، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دعا ہوا کرتی تھی کہ اے اللہ مجھے شہادت نصیب کرنا، اور اے اللہ مجھے تیرے نبی کے شہر مدینے میں موت دینا. یہ عام طور پر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا ہوا کرتی تھی، اور اللہ نے دعا قبول بھی کی. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال مدینے میں ہوا. ایک اسلام دشمن ابو لؤلؤ فیروز کے قتل پر ہوا، نماز کی حالت میں ہوا، اور شہر نبی مدینہ میں آپ کا انتقال ہوا. شہادت بھی نصیب ہوئی، مدینہ بھی ملا، نیکی نماز کی حالت میں بھی انتقال ہوا. یہ بہت بڑا اللہ کا انعام ہوتا ہے بندے پر کہ اللہ تعالیٰ اس کو خاتمہ خیر عطا فرمائے، سوئے خاتمہ سے اس کی حفاظت کر لے. اور سلف صالحین میں ایسے بہت سے واقعات ملتے ہیں، جتنے مجاہدین اللہ کے نبی کے صحابہ جنگوں میں شہید ہوئے، حسن خاتمہ ہے، حسن خاتمہ کی علامات ہیں. اور ایسے بے شمار واقعات ملیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کا کسی
نیکی پر خاتمہ کر دیا ہو، کسی خیر پر خاتمہ ہو گیا ہو، تو کوئی انسان کبھی غفلت کا شکار نہ بنے کہ چلو یہ گناہیں کر لیں گے، یہ غلطیاں کر لیں گے، ایسے نہ کرے۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی حالت میں اس کی موت دے دے، اسی حالت میں اس کا انتقال ہو جائے۔ الا وانتم مسلمون، حالت اسلام میں، حالت اسلام میں بندہ موت پائے، یہ اللہ کی وصیت ہے، اللہ کی نصیحت ہے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، انسان کو تو مرنا ہے، اسے تو موت آنی ہے۔ کچھ کام انسان زندگی میں ایسے کرتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ حسن خاتمہ سے محروم ہو جاتا ہے، حسن خاتمہ اسے نہیں مل پاتا۔ اور حسن خاتمہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی بہتر چیز ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک احسان ہوتا ہے بندے پر۔ کچھ باتیں میں بتاتا ہوں کہ جو باتیں اگر بندے کے اندر ہوں تو ذرا اپنی اصلاح کر لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ برا خاتمہ ان کا ہو جائے، برے خاتمے پر وہ مریں۔ کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جو بندہ جس حالت میں مرے گا اسی حالت میں اللہ تعالیٰ اسے اٹھاتے ہیں۔ اگر کوئی آدمی نیک عقیدہ ہے، اچھا عقیدہ رکھنے والا ہے، اللہ پر ایمان رکھنے والا، اللہ کے نبی پر اور ارکان ستہ جو ایمان کے ہیں اس پر مکمل اس کا ایمان ہو، اسی پر زندگی گزار رہا ہو، تو یاد رکھیں یہ حسن خاتمہ کے لیے ایک بڑی اچھی علامت ہے، یہ سبب ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کسی بندے کا حسن خاتمہ دے سکتا ہے۔ اور اس کے مقابلے میں اگر وہ بدعقیدہ ہو، اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا ہو، اللہ کا نافرمان ہو، شرکیہ کفریہ کاموں میں مبتلا ہو، تو یاد رکھیں شرکیہ اور کفریہ کام اس کے لیے بڑی مصیبت اور بڑی آفت بن جاتے ہیں، اور یہ کام سوئے خاتمہ، اس کے برے خاتمہ کا سبب بھی بن سکتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور سبب کہ جو انسان اپنی زندگی اللہ اور اس کے رسول کے احکام سے دور رہ کر کے گزارے، اس کا اٹھنا دنیا کے لیے، اس کا بیٹھنا دنیا کے لیے، اس کا چلنا دنیا کے لیے، اس کا پھرنا دنیا کے لیے، اس کی صبح و شام دنیا کے لیے، اس کی جوانی دنیا کی خاطر، اس کا بچپن دنیا کی خاطر، اس کی پڑھائی دنیا کی خاطر، اس کا جینا دنیا کی خاطر، اس کا مرنا دنیا کی خاطر، تو ایسے لوگوں کو حسن خاتمہ کہاں نصیب ہوگا؟ ایسے لوگوں کو حسن خاتمہ کہاں نصیب ہوگا کہ جن کی سانسیں دنیا کے لیے چلتی ہوں، اگرچہ کہ ظاہری طور پر وہ بعض فرائض انجام دیتے ہوں، اگرچہ کہ ظاہری طور پر مسلمانوں کا سا نام رکھتے ہوں، اگرچہ کہ ظاہری طور پر وہ کچھ نمازوں کی یا کچھ عبادتوں کی پابندی کر لیتے ہوں، لیکن جن کی سانسیں دنیا کے خاطر، جن کا مقصد دنیا، جو جیتے دنیا کے لیے ہوں، ایسے لوگوں کو حسن خاتمہ نصیب نہیں ہوتا ہے۔ ایسے بے شمار مثالیں ہمیں ملیں گی۔ ابن قیم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الداء والدواء میں کئی واقعات نقل کیے ہیں کہ کئی مسلمانوں کی موت ہوئی، مرنے کے قریب ان کو وصیت کی گئی، کہا گیا کہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لو، تو زندگی میں جو کرتے رہے وہی ان کی زبان پہ آیا، کلمہ نصیب نہیں ہوا، حسن خاتمہ نصیب نہیں ہوا ان لوگوں کو۔ تو یاد رکھیں اپنی زندگی کو، اپنی زندگی کی مصروفیتوں کو جس طرف آپ لگائے رکھیں گے وہی آپ کے خاتمے کی دلیل ہوگی۔ اب ہم میں سے ہر کوئی اپنا اپنا محاسبہ کرے کہ اللہ کی خاطر وہ کتنی زندگی گزارتا ہے اور اپنی دنیا کی خاطر کتنی زندگی گزارتا ہے، اس کے پاس کتنا وقت ہے جو اللہ کی خاطر وہ لگاتا ہے، اس کی کمائی کا کتنا حصہ ہے جو اللہ کی خاطر وہ کرتا ہے۔ اگر نیتیں اچھی ہوں، اگر وہ اللہ کی خاطر جیتا ہو، اللہ کے احکام کی خاطر وہ زندہ ہو، تو جو وہ کھائے، جو وہ کھلائے، اپنی بیوی بچوں کو جو دے، جو بھی خرچ کرے، وہ اس کے حق میں صدقہ شمار ہوتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ اس کی زندگی اللہ کے لیے ہو۔ صرف زبانی جمع خرچ سے کچھ نہیں ہوتا، زبانی جمع خرچ سے کچھ نہیں ہوتا۔ انسان اپنی عملی زندگی میں کچھ کر کے دکھائے، اس کی توجہ، اس کی پسند، اس کی سوچ اور اس کے ایکشنز بتاتے ہیں کہ وہ دنیا کے لیے جیتا ہے یا آخرت کے لیے جیتا ہے۔ تو زندگی جس انداز سے گزاریں گے،
یاد رکھیں اسی قسم کی موت ہوگی. یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ نے, جیسے لوگوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے, لوگوں کے پاس کوئی صلاحیتیں ہوتی ہیں, کہیں کوئی چیز خریدنی ہو, کوئی نکالنا ہو, کچھ کرنا ہو, تو پہلے سے انتظامات سیٹ کر کے رکھ دیتے ہیں کہ وقت آئے گا تو سب سے پہلا ہاتھ ہمارا رہے گا, سب سے پہلے سب سے نفع بخش ہم لوگ رہیں گے. یہ ایسا مسئلہ نہیں ہے, یہ محض اللہ کی توفیق پر ہے, یہ محض اللہ کی ہدایت پر ہے, یہ محض اللہ تعالیٰ کے فضل پر ہے کہ کسی کو حسن خاتمہ نصیب ہو جائے, برے عمل کرے حسن خاتمہ کی اللہ سے امید رکھے. یہ بالکل ویسا ہی ہے جیسے جانا کسی کو دائیں طرف ہو اور جا رہا ہو بائیں طرف. معزز حاضرین, اسی طریقے سے وہ لوگ جو اپنا ظاہر کچھ اور رکھتے ہیں, باطن کچھ اور رکھتے ہیں, زبان پر کچھ اور ہوتا ہے, عمل میں کچھ اور ہوتا ہے, دوسروں کو دکھتے کچھ اور ہیں, حقیقت میں رہتے کچھ اور ہیں, ایسوں کو حسن خاتمہ نصیب نہیں ہوتا, ایسوں کو حسن خاتمہ نصیب نہیں ہوتا. ظاہراً بڑی اچھی باتیں ہوں, دیکھنے میں اللہ والے لگیں, دیکھنے والے کو ترس آئے, دیکھنے والا رش کرے, وہی خلوت کی زندگی دیکھیں, اکیلے میں دیکھ لیں, یا دوسروں کے ساتھ بالکل انصاف والا بہتر بہتر سے بہترین معاملہ ہو, اور اپنے گھر والوں کے ساتھ بد سے بدترین معاملہ ہو, زبان پر ذکر ہو, زبان پر کلمات ہو, زبان پر اللہ کا نام ہو, اور اعمال میں حقیقت میں جب آئیں تو زبان کچھ اور کہے, اعمال کچھ اور کہیں. یاد رکھیں, یہ ظاہری دھوکہ اللہ کو نہیں دے سکتا کوئی, اپنے ظاہری عمل کے ذریعے اللہ کو دھوکے میں نہیں رکھ سکتا. ظاہر میں جیسے کرو گے باطن میں کچھ اور ہوگا, اسی اعتبار سے خاتمہ بھی ہوتا ہے, اسی اعتبار سے خاتمہ ہوتا ہے, اسی اعتبار سے موت آتی ہے. یہ کوئی قسمت کی بات نہیں ہے. اور معزز حاضرین, اسی طریقے سے یہ بھی یاد رکھیں کہ جن سے گناہ ہوتے ہیں, گناہوں کا احساس ہے, کہیں چلو آج توبہ کر لیں, کل توبہ کر لیں, چلو ایک مرتبہ کر لیں, ایک اور مرتبہ صحیح, احساس ہے کہ غلطی کر رہا ہے لیکن توبہ نہیں کر رہا ہے, احساس ہے کہ اس سے گناہ ہو رہا ہے لیکن اللہ سے رجوع نہیں کر رہا ہے. تو معزز حاضرین, یاد رکھیں, ایسوں کو بھی حسن خاتمہ عام طور پہ نصیب نہیں ہوتا, ایسوں کو حسن خاتمہ نصیب نہیں ہوتا جو اپنے آپ کو دھوکے میں رکھتے ہیں, اپنے آپ کو دھوکے میں رکھیں. تو معزز حاضرین, حسن خاتمہ اسلام کی حالت میں موت, نیکی پر موت, یاد رکھیں یہ اللہ کا فضل ہے, اللہ کا کرم ہے, جسے مل جائے مل جائے, اور اس کی عملی زندگی کا اس سے بڑا گہرا تعلق ہے. اللہ کبھی دھوکہ نہیں دیتا. جو انسان اللہ کی خاطر اخلاص کے ساتھ زندگی اپنی گزارے اور اللہ اس کا سوئے خاتمہ کر دے, ایسے کبھی نہیں ہو سکتا. اور جو آدمی برائیوں میں زندگی گزارے, غلط طریقے سے زندگی گزارے, اور ایسوں کو حسن خاتمہ نصیب ہو جائے, عام طور پر اللہ ایسے مقدر نہیں کرتا, الا کہ اللہ نے کسی کا کوئی عمل اللہ کو پسند آ گیا ہو, اس ایک عمل کے بدلے اللہ نے اس کی مغفرت کر دی ہو, تو ایسے کچھ واقعات ہمیں ملتے ہیں. لیکن کون ہے جو دعویٰ کر سکے کہ ان میں سے میں بھی ایک ہوں؟ کون ہے جو دعویٰ کر سکے کہ ان میں سے میں بھی ایک ہوں جن کے گناہوں کو اللہ نے معاف کر دیا, ایک عمل کے ذریعے اللہ نے پوری مغفرت کا فیصلہ کر دیا؟ اس کا کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا. تو معزز حاضرین, اپنے خاتمے کی فکر کریں, اپنے حسن خاتمہ کی فکر کریں, سوئے خاتمہ سے بچانے کے پورے جتن کریں, سوئے خاتمہ سے بچنے کے پورے جتن کریں, پوری اپنے آپ کی حفاظت کریں, ورنہ خاتمہ جس پہ ہوگا, موت جس پہ آئے گی, اسی حالت پہ اللہ تعالیٰ اٹھائے گا. جس حالت پہ مریں گے اسی حالت پہ اٹھیں گے, اور جیسے مریں گے اسی قسم کا حساب و کتاب بھی اس کے ساتھ ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے فیصلوں سے, اس کی تقدیر سے راضی رہنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالی ہمیں اس کی شریعت کا پابند بنا کر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور جب موت ہو تو ہمارا خاتمہ حسن خاتمہ ہو, سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم وللسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک حدیث ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جو کہ مختلف روایتوں میں طبرانی، مسند احمد وغیرہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ آپ نے کہا، اگر اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنا چاہتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنا چاہتا ہے تو اس کی موت سے پہلے اسے پاک صاف کر دیتا ہے، اس کی موت سے پہلے اسے پاک و صاف کر دیتا ہے۔ ایک اور روایت میں الفاظ کچھ مختلف ہیں، کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بھلائی کا ارادہ چاہتا ہے کسی بندے کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ اس کو میٹھا کر دیتا ہے، شہد بنا دیتا ہے، بہتر بنا دیتا ہے۔ عربی کے الفاظ ہیں عسلہو، عسل کہتے ہیں شہد کو۔ ایک اور روایت کے الفاظ ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کر لے، استعملہو، اس کو استعمال کر لیتا ہے، اس کو کام پہ لگا دیتا ہے۔ صحابہ نے تینوں حدیثوں میں تینوں مرتبہ پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، آپ نے کہا اللہ پاک کر دیتا ہے، کیا مطلب ہے پاک کرنے کا؟ آپ نے کہا اللہ اسے میٹھا بنا دیتا ہے، شہد کر دیتا ہے، کیا مطلب، کیا معنی ہے شہد کر دینے کا؟ اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اس کو کام پہ لگا دیتا ہے، کیا مسئلہ ہے کام پہ لگا دینے کا، کیا بات ہے؟ تو تینوں میں عام طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی وہ یہی، یفتح له عملا صالحا بین یدی موته، ایک اور میں کہا عمل صالح یلہمہ ایاہ حتی یقبضہ علیہ، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی نیکی کی توفیق دے دیتا ہے، کسی بھلائی کی توفیق دے دیتا ہے، کسی نیک کام کی توفیق دے دیتا ہے، اور جب وہ نیک کام پہ لگ جائے تو اس وقت اٹھا لیتا ہے، کسی نیک کام پہ لگ جائے تو ایسی حالت میں اس کو، اس کی روح کو قبض کر لیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ حسن خاتمہ، کسی خیر پر انسان کا مر جانا، اس کا انتقال ہو جانا، اس کی روح کا قبض ہو جانا، یاد رکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے ساتھ خیر کا ارادہ ہے، اللہ کی طرف سے اس کے حق میں خیر کا ارادہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حالت نیکی میں اسے اٹھایا، چاہے وہ بچپن میں مرے، چاہے جوانی میں مرے، چاہے بڑھاپے میں مرے، چاہے اپنے پیچھے مختلف حاجتوں کو چھوڑ کے مرا ہو، چاہے تمام حاجتیں مکمل کر کے مرا ہو، جس حالت میں مرا ہو، اگر نیکی کی حالت میں مرا ہے تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ خیر کا معاملہ کیا ہے۔ تو معزز حاضرین، کسی بھی خیر کو معمولی نہ سمجھیں۔ گزشتہ جمعہ کا واقعہ ہے، نیوزی لینڈ میں جو حادثہ ہوا آپ سب لوگ جانتے ہیں، ایک لحاظ سے مسلمان امت کے حق پہ ایک بہت بڑا عیب اور بہت بڑی کمی کی نشانی بھی ہے اور لمحہ فکریہ ہے۔ مسلمانوں کو اپنے اسلام کو رجوع کرنے، اپنے آپ کو رجوع کرنے، اپنے آپ کو سدھارنے اور اس واقعے سے پازیٹو کیا نتائج نکل سکتے نکال کے اپنے آپ کو بہتر کرنے کی جہاں پر ازحد ضرورت ہے، وہیں پر الحمدللہ جن کا انتقال ہوا، جو مارے گئے، ان کے حق میں خیر کی نشانی ہے، ان کے حق میں خیر کی نشانی ہے، بھلائی کی نشانی ہے کہ نماز کی حالت میں، جمعہ کے دن اللہ کے گھر میں دشمن کے ہاتھوں، اسلام دشمن کے ہاتھوں کسی کو موت نصیب ہو جائے۔ یاد رکھیں صحابہ کے تعلق سے آتا ہے، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ بہترین سپہ سالار تھے، جن کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ وہ تلوار ہیں جو اللہ نے کافروں پر ننگی کر دی ہے، ان کو شہادت کی موت نصیب نہیں ہو سکی، وہ جنگ کے میدان میں موت نہیں پا سکے۔ اس قسم کی شہادت کی موت کا مل جانا، اس قسم کی خیر کا خاتمہ مل جانا، یہ ایک بہت بڑا انعام ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ جسے دے دے اسے دے دے۔ تو معزز حاضرین، اس کے بجائے کئی لوگ
بازاروں میں مرتے ہیں، کئی لوگ تھیٹروں میں مرتے ہیں، کئی لوگ شراب خانوں پہ مرتے ہیں، کئی لوگ زنا کے اڈوں پہ مرتے ہیں۔ اسلام والے، اسلام کا نام لینے والے، ان کے مقابلے اللہ نے موت اگر مسجد میں نیکی کی حالت میں دی ہے، ان کے حق میں خیر ہے، خیر کی امید ہے، اللہ سے امید ہے کہ شہادت کی موت ہو سکتی ہے۔ لیکن موت کا کسی کو نہیں پتا کہ کب موت آ جائے، اور آج کل نعوذ باللہ، اس پر بڑی تفصیل سے آگے کبھی بات ہوگی، کہ جس انداز سے بچوں کی تربیت کی جا رہی ہے، جس انداز سے مادیت، یہ مٹیریلزم جتنا لوگوں کے ذہنوں میں، لوگوں کی زندگیوں میں بھرا جا رہا ہے، جس میں روحانیت نام کی کوئی چیز نہیں پائی جاتی، ایسے ماحول میں کوئی سیف نہیں ہے۔ خود ہمارے اپنے شہر کو لے لیں، کتنے واقعات ہیں کہ نوجوان لڑکوں نے ویلنگ کی، اپنی گاڑیوں کو اٹھایا، جا کر کے کسی پہ ڈال دیا۔ سبحان اللہ، موت کب آئے نہیں پتا، ہو سکتا کسی برائی کی طرف جا رہا ہو بندہ، وہی اگر خیر کے حالت میں موت ہو تو بھلی بات ہے، اچھی بات ہے۔ تو ایسے حالات میں انسان کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے، جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ایک مسلمان کی زندگی مسافر کی زندگی ہے، بس پڑاؤ کے لیے کہیں اترا ہے، آگے اسے جانا ہے، تو ویسی زندگی گزارنی چاہیے جس حدیث کو سن کر کے ابن عمر رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، دیکھو صبح ہو جائے تو شام کے انتظار میں مت رہنا، شام ہو جائے تو صبح کے انتظار میں مت رہنا۔ تو معزز حاضرین، اپنے عمل کو آخری عمل سمجھیں، اپنے اعمال کو آخری عمل سمجھیں، اور کسی عمل کو آپ جو گناہ کا ہو، نافرمانی کا ہو، معمولی نہ تصور کریں، اللہ کے خاطر زندگی گزاریں، اللہ کے لیے جئیں، اللہ کے لیے مریں، اللہ کے لیے صبح و شام کریں، اللہ کے لیے پڑھائی کریں، اللہ تعالیٰ کے لیے پڑھائی، اللہ تعالیٰ کے لیے کام۔ اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ صرف مسجدوں میں بیٹھ جائیں، آپ جو ہو وہ ہو، لیکن سوچ آپ کی اسلام کی ہو، فکر آپ کی اسلام کی ہو، جینا آپ کا اسلام کے لیے ہو، مرنا آپ کا اسلام کے لیے ہو، تو یاد رکھیں یہ زندگیاں کامیاب زندگیاں ہوتی ہیں، یہ زندگیاں کامیاب زندگیاں ہوتی ہیں۔ اور جب موت کا کسی کو نہیں پتا، تو انسان اس موت کے لیے تیار رہے جو اچانک آ کے دبوچ لیتی ہے، بچنے کا کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ اور جب وہاں پہ یہ کہے کہ لولا اخرتنی الى اجل قریب، تھوڑا سا موقع مل جائے، تھوڑی سی مہلت مل جائے، وہاں کوئی مہلت نہیں ملے گی، وہاں کوئی وقت نہیں ملنے والا۔ تو معزز حاضرین، اسان تکرہو شیئن وہو خیر لکم، ہو سکتا ہے کچھ واقعات تمہیں نقصان پہنچانے والے دکھائی دیتے ہیں، اللہ کے کچھ فیصلے تمہیں اچھے نہیں لگتے، لیکن در حقیقت اللہ نے اس میں کوئی خیر رکھا ہوتا ہے۔ اور بعض اوقات انسان کسی چیز کو بہت پسند کرتا ہے، ہو سکتا ہے اللہ نے اس میں کوئی شر رکھا ہو، اللہ نے تمہارے لیے کوئی نقصان رکھا ہو، اللہ بچانا چاہتا ہو۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگیوں کو پورے ہوش و حواس کے ساتھ گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے حقیقی معنوں میں اسلام کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت پر عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملت والذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.